محبت اور عقیدت دینا بنا مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام جیسا درود و سلام کا نام رہنا پیش کرو, کوئی زبان کا موج نہ رہے, مل کے صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ
مہمان بلائے
تو ہمارا سلسلہ طریقت بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتا ہے. تو یہ میری اپنی حقیقت ہے. تو آپ رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر اپنی عقیدتوں کا خطاب پیش کروں گا.
हमारे दामन पंजित
اس مقدر سے اللہ بچائے